خیال. قرآن کو آپ جانتے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے جس کی حفاظت خود اللہ نے اپنے ذمے لی ہے. وہ کلام قیامت کا جوں کا توں باقی رہنے والا. آج دنیا میں اگر خواہ کوئی مذہبی کتاب ہو خواہ کوئی دنیاوی کتاب ہو, اگر کوئی کتاب صحیح حالت میں 1400 سال سے باقی ہے اپنی اصلی حالت میں, وہ صرف قرآن مجید ہے. اس کے سوا کوئی اور دنیا کی کتاب نہیں. کسی بھی مذہب کی کتاب لیجیے, کسی بھی ملک کی کتاب لیجیے, کسی بھی زبان کی کتاب لیجیے, کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس کی کتاب جو کہ تو محفوظ ہے. یہ صرف اس لیے محفوظ ہے اور قیامت تک محفوظ ہے. اسی طرح حدیث شریف یہ حضور پاک علیہ السلام کا ارشاد ہے جو شریعت کا دوسرا ماخذ ہے, دوسرا ذریعہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کو امت کے حوالے کیا کہ ان نے محدثین کو پیدا کیا, علماء کو پیدا کیا, شارحین کو پیدا کیا, اور انہوں نے جتنے طبقات حدیث سے متعلق ہو سکتے تھے ان سب کو پیدا کر کے حدیث کو مکمل طور پر محفوظ کر دیا. اب کوئی حدیث نہ نئی آنے والی ہے اور نہ کوئی حدیث جو پہلے سے حدیث کتابوں میں محفوظ ہے, اب اس میں کوئی کمی اور زیادتی ہونے والی نہیں. تو یہ ایک ذریعہ قرآن ہے, دوسرا حدیث ہے, یہ بھی محفوظ ہوگا اور یہ بھی محفوظ ہے, قیامت تک یہ دونوں محفوظ رہیں. تیسرا ذریعہ ہے اجماع امت. تو مطلب کیا ہوا کہ سارے کے سارے مسلمان یا سارے کے سارے مجتہدی. مطلب کیا ہے تو قیاس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی مجتہد اپنے رائے سے, اپنے قیاس سے, اپنے اجتہاد سے قرآن اور حدیث کو سامنے رکھ کر اس کی عزت کو دیکھ کر جو حکم لگاتا ہے وہ قیاس. تو اس کا مطلب کیا ہے میرے مسلمان دوستو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو ہمارے شریعت کی حفاظت کرنے والا ہے, وہ تو کرے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ پر بھی ذمہ داری ڈالا. اجماع کا مطلب یہی ہے کہ تم اپنے اجماع کے ذریعے شریعت کی حفاظت کرو, حدیث کے ذریعے تم کو محدثین اور شارحین اسماء رجال ان سب کے ذریعے تم حدیث کی حفاظت کرو, اس کی ذمہ داری تم کرنا. اسی طرح مجتہدین کو ذمہ داری ڈالا کہ جو مسائل قرآن اور حدیث میں ذکر نہیں کیے مٹا سکتے ہو آزما, کیوں کہ بغیر آزمائش کی کوئی نعمت نہیں ملتی. اور حدیث کا جو محاورہ ہے کہ نعمتیں آزمائشوں کے پاس میں, تو اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آزمائش کا کہا ہے کہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم اپنی شریعت کی حفاظت کے لیے کیا کرتے ہو, تمہارے پاس اپنی شریعت کی حفاظت کا جو ذریعہ ہے اس کی حفاظت تم کیسے کرتے ہو. تو میرے بزرگ اور دوستو, قانون میں شریعت کسی کے بدلنے سے بدلنے والا نہیں, کسی کے منسوخ کرنے سے منسوخ کرنے والا نہیں, وہ جوں کا توں ہے, اٹل ہے, قیامت تک ویسے ہی باقی ہے. اگر کوئی کہہ رہا ہے تو کہے, اس کے کہنے سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں. کوئی اگر آپ قرآن کو نعوذ باللہ قلعدم کر دیا تو قلعدم ہوگی, یا خفا کو قلعدم کر دیا تو کیا خفا قلعدم ہوگی. یہ کہنے سے نہ قرآن قلعدم ہوتا, نہ حدیث قلعدم ہوتی, نہ خفا قلعدم. سب اپنی جگہ جوں کے توں باقی ہیں, باقی رہیں گے. اس کے لیے جدوجہد کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے, اس کے لیے محنت کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی قوم کو کامیابی دیتا ہے جو اللہ کی راہ میں جدوجہد کرتی ہے. دوسروں کے تقیٰ قوم کے علامت ہم اپنی منزل مقصود کو پانے کے لیے کوشش کرنا, یہ زندہ قوم کی طرح. میرے بزرگ اور دوستو, صحابہ ان کی زندگیاں اور ان کے تمام چیزیں آپ کے سامنے. شریعت کی حفاظت میں عورتوں نے بھی حصہ لیا, شریعت کی حفاظت میں مردوں نے بھی حصہ لیا, شریعت کی حفاظت میں غلاموں نے بھی حصہ لیا, شریعت کی حفاظت میں آزاد لوگوں نے بھی حصہ لیا.
ایسا نہیں ہے کہ صرف مردوں کی ذمہ داری ہے یا صرف مرد ہی کر سکتے ہیں. اور اپنے آرڈر کو کینسل کرو, اپنے حکم کو منسوخ کرو. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں اپنے حکم کو واپس عورتوں نے بھی حفاظت. پھر حفاظت یہ نہیں ہے کہ صرف دستور کے ذریعے حفاظت ہو, ایسا نہیں. ہم اپنی عملی زندگی میں اگر اس کو نافذ کریں تو یہ سب سے پہلی حفاظت ہے اور یہ سب سے اہم حفاظت ہے. آج ساری دنیا میں خواہ یورپ ہو, خواہ امریکہ ہو, خواہ چین ہو, خواہ کچھ ہو, وہاں بھی مسلمان بس رہے ہیں, وہاں بھی زندگی گزار رہے ہیں. وہاں کا ملک کا قانون اور ہے, آپ کی شریعت کے مطابق نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود وہاں کے مسلمان اپنی شریعت پر عمل کر رہے ہیں. اور جو بھی چیزیں ہیں ان ساری چیزوں میں جو ہے وہاں کے مسلمان شریعت کے مطابق زندگی گزارتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یورپ میں رہنے والے سب کے سب گمراہ ہیں, ایسا نہیں. ہم سے زیادہ دیندار ہیں, ہم سے اچھی زندگی شریعت کے مطابق گزارتے. تو وہاں کی حکومت قانون اپنا بنا لی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ تمہارے قانون بنانے سے ہماری زندگی میں کوئی فرق نہیں آتا, ہماری شریعت میں کوئی فرق نہیں آتا, ہم اپنی شریعت اس پر عمل کریں. تو اگر یہاں بھی آپ پر ایسی کوئی مصیبت لائی جا رہی ہے اور آپ کی شریعت میں مداخلت کی جا رہی ہے, تو میرے بزرگ اور دوست کو ایسے مشکل حالات ثابت میں جائے آئندہ جاتے رہیں گے. آسان حالات میں زندگی گزارنا یہ کوئی کمال نہیں ہے, مشکل حالات میں زندگی گزارنا یہ مسلمان کا کمال ہے, اور اسی سے اسلام زندہ ہوتا ہے. تو میرے بزرگ اور دوستو, حکومت قانون کچھ بھی بنا لیں, دستور میں کچھ بھی ترمیم کر لیں, لیکن اگر ہم اپنی شریعت کو اپنی زندگی میں نافذ کریں تو کوئی حکومت آپ کو روک نہیں سکتی, دنیا کی کوئی طاقت آپ کو روک نہیں سکتی, اور دنیا کی کوئی چیز آپ کو اپنے مذہب سے ہٹا نہیں سکتی. لیکن شرط یہی ہے کہ ہم اپنی شریعت کو سمجھیں, ہم اپنے مذہب کو سمجھیں اور اس کی حقیقت کو سمجھیں. اس طرح سے میرے بزرگ اور دوستوں, تحفظ دو طرح ہوتا ہے, ایک تحفظ حکومت کے ذریعے ہوتا ہے, ایک تحفظ اپنی عملی زندگی میں نافذ کر کے ہوتا ہے. تو سب سے زیادہ مضبوط ہے کہ اپنی زندگی میں ہم شریعت کو نافذ کریں, تو اس میں کوئی قانون آپ کو روک نہیں سکتا. اس طرح سے میرے بزرگ اور دوستوں, شریعت کیا ہے؟ شریعت کسی انسان کا بنایا قانون نہیں, شریعت کیا ہے؟ کسی جماعت کا بنایا قانون نہیں ہے, شریعت خدا اور خدا کے رسول کا دیا ہوا قانون. یہ ان کی دی ہوئی جو ہے شریعت ہے, اس میں کسی انسان کا کوئی دخل نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ خالق مطلق ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اختیارات دیا شریعت بنانے کا, قانون بنانے کا, اور قانون کو منسوخ کرنے کا. قانون کو بدلنے کا اختیار, قانون کو نافذ کرنے کا اختیار اللہ کو ہے اور اللہ کے حبیب کو ہے, ان کے سوا کسی اور. اللہ قانون نافذ بھی کر سکتا ہے, بدل بھی سکتا ہے, اور اللہ کے حبیب قانون کو نافذ بھی کر سکتے ہیں اور اللہ قانون کو منسوخ بھی کر سکتے ہیں. یہ اختیار ہے, کسی اور کا اختیار نہیں. تو میرے بزرگ اور دوستو, اسی وجہ سے شارع حضور پاک آپ مفصل قانون نافذ. قرآن کو حدیث سے منسوخ کیا جا سکتا ہے, حدیث کو قرآن سے منسوخ کیا جا سکتا ہے. کہ حدیث کو منشے کو خدا کے حبیب سمجھتے ہیں اور اللہ کے حبیب کے منشے کو اللہ سمجھتا ہے. اس لیے فقہاء لکھتے ہیں کہ قرآن کو منسوخ اللہ کے حبیب اپنے ذریعے کلام سے کر سکتے ہیں, کیونکہ اللہ کے منشے کو آپ ہی سامنے